अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैफुल आज़म ख़ान और आप हैं मेरे साथ कॉफ़ी कनेक्शन विद गवर्नर में। आज हमारे साथ हमारे बड़े खूबसूरत मेहमान रोटरी इंटरनेशनल के बहुत ही अहम ज़िम्मेदारियां उनके पास हैं, और अगर हम उसका तज़किरा कर सकें कि रोटेरियंस, वो चाहे पाकिस्तान में हो या पाकिस्तान से बाहर हो, वो यकीनन इस नाम से बहुत ज़्यादा मानूस है और किसी न किसी तरीके से इनके साथ ताल्लुक़ में रहते हैं। मैं अपने तमाम ऑडियंस का भी शुक्रिया अदा करूंगा जो यहाँ तशरीफ़ लाए, अपने मेहमान गिरामी का भी शुक्रिया अदा करूंगा जो यहाँ तशरीफ़ लाए, और मैं तारुफ़ कराता चलूँ हमारे साथ चौधरी सैफुल्लाह एजाज साहब। आप थैंक यू सो मच चौधरी साहब, आप तशरीफ़ लाए। आप यकीनन किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, ख़ास तौर पे रोटरी वर्ल्ड के अंदर। और आज हमारे साथ एक दफ़ा फिर हमारे गवर्नर हरदिल अजीज़ गवर्नर, जो कि रोटरी इंटरनेशनल डिस्ट्रिक्ट 3272 को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मसरूर जय शेख साहब। थैंक यू सो मच सर, आप भी स्पेशली इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाए और ये यकीनन ऑनर है हम सब के लिए। और आपने कहा कि क्योंकि सैफुल्लाह एजाज साहब इसमें हैं तो इसके लिए तो मैं ज़रूर इस्लामाबाद से आऊँगा। हमारे कुछ मेहमान भी आए हैं, इस्लामाबाद से भी आए हैं, पेशावर से भी आए, मैं देख रहा हूँ मुल्तान से भी आप आए हैं। और यकीनन आज वर्किंग डे है तो आप लोगों का वर्क प्लेस होगा, आप उस वर्क प्लेस में से उठ कर आए होंगे, अपनी कुछ कमिटमेंट्स को करके आए होंगे। यकीनन ये आप लोगों की मोहब्बत है रोटरी के साथ, अपने कायद मसरूर जय शेख और चौधरी सैफुल्लाह एजाज के साथ। आप सबका शुक्रिया। ये हमारी सैफ साहब एक बड़ी इनफॉर्मल सी डिस्कशन होगी। आपको ज़रा तैयार रहना पड़ेगा, किसी भी वक्त आपके ऊपर बाउंसर आ सकता है, यॉर्कर आ सकता है। आप जानते हैं कि एशिया कप और वर्ल्ड कप का आजकल सीजन चल रहा है। आपको देखना कि आपके पास बॉल डक करने के शायद चांसेस कम है, बट यू हैव टू प्ले ऑल द बॉल्स। यह बॉलर्स की मर्जी है कि इन स्विंग करता है, आउट स्विंग करता है, आपको बाउंसर देता है, कौन आपसे कितनी मोहब्बत करता है। वैसे तो लास्ट टाइम हमारा जब मसरूर जय शेख साहब के साथ हुआ था, कुछ गरम सवाल भी आए थे। सिर्फ 2 साथी ऐसे थे जिन्होंने कहा था जी हम नरम सवाल करेंगे। आई डोंट नो कि उन्होंने मसरूर साहब से क्यों इतने नरम सवाल किए थे। थैंक यू सो वेरी मच जी मसरूर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। और यकीनन जो हमारा पहले कॉफ़ी कनेक्शन विद गवर्नर मसरूर साहब आपके साथ हुआ था, वो एक बहुत सक्सेसफुल था। उसमें बहुत बड़ी तादाद में हमारी ऑडियंस आई थी और उसको डिजिटल के ऊपर बहुत ज़्यादा पीजी राय मिली। फिर हमारे फाउंडेशन चेयर के ट्रस्टी बैरी रसल साहब आए, हमने इस्लामाबाद में उनके साथ एक शो किया, और हमारा जो फाउंडेशन सेमिनार था उसको भी काफ़ी पीजी राय मिली एक दफ़ा। फिर यकीनन ये रोटेरियंस की मोहब्बत है आप कायदीन के साथ, और इस प्रोग्राम को करने का मकसद ये है कि रोटरी के जो आप लीडर्स हैं, आपको मुख्तलिफ सेमिनार्स में हमारे सारे दोस्त साथी सुनते हैं, वहाँ आप रोटरी की बातें होती हैं, जिस टॉपिक के होता है हम उसके ऊपर डिस्कशन कर रहे होते हैं। लेकिन इस किस्म की एक्टिविटी करने का मकसद ये है कि वो आप लोगों को की रूह को अंडरस्टैंड कर सके। आप लोग यहाँ किस तरह आए, आपकी ज़ाती ज़िंदगी में क्या काविशें हैं, आपने रोटरी का सफ़र कहाँ से शुरू किया, किस तरह यहाँ तक आए। तो हम इससे पहले कि ज़्यादा गुफ्तगू शनीद मैं खुद ही करूँ, मैं अपने मेहमानान गिरामी का शुक्रिया अदा कर चुका हूँ। मैं चाहूँगा कि डायरेक्ट सवालात के ऊपर चलते हैं, भरमार करें। क्या ख्याल है सैफ साहब, पेस बैटरी से आगाज़ किया जाए कि स्पिन बॉलिंग से आगाज़ किया जाए? मैं क्योंकि खुद क्रिकेटर हूँ इसलिए मैं डाउन हेडेड बैट्समैन हूँ। मेरे अबू कहा करते थे कि सेंचुरी वही करता है जो आराम से खेलता है। तो अच्छा। मैं डोंट वरी, मैं आई एम ऑल रेडी। ओके, तो हम क्या ख्याल है, हमारे पास पेसर्स कौन कौन है जो एक ज़ोरदार किस्म का इन स्विंगिंग या आउट स्विंगिंग की महारत रखते हैं? हाथ उठाएं ताकि मैं माइक उनकी तरफ भेजूं। कम ऑन, हेजिटेट नहीं करना किसी ने। और ज़बरदस्त, पेशावर से मेरी खातर दंदासा लाना, नौशेरवान खान जनाबे वाला। अस्सलाम वालेकुम। रोटेरियन नौशेरवान मेरा नाम है, लेकिन मैं नाम के जो खान लगता है, लेकिन मैं पेशावर से नहीं रावलपिंडी से। अरे चलो कोई बात नहीं है, तो वो भी हमारा प्यारा पेशावर प्यारा। बिल्कुल, पेशावर भी प्यारा, पिंडी भी प्यारा। और हमारे अपने क्लब का तारुफ कराइए और अपना बताइए कि आपका। रोटेरियन नौशेरवान खलील खान, रोटरी क्लब ऑफ रावलपिंडी से बिलोंग करता हूँ। मेंबर हूँ पाकिस्तान नेशनल पोलियो प्लस कमेटी का, और इस साल गवर्नर साहब ने मुझे जिम्मेदारी दी है रोटरी इंटरनेशनल कन्वेंशन प्रमोशन की। बाय प्रोफेशन आप क्या हैं? बाय प्रोफेशन मैं ट्रांसपोर्ट से मुंसलिक हूँ, बस ट्रांसपोर्टेशन। अच्छा जी, आपका सवाल? मेरा सवाल किससे सवाल है आपका जी? सवाल किससे है? मेरा सवाल सैफ साहब से। जी, सैफुल्लाह एजाज चौधरी साहब। जी, सैफुल्लाह एजाज चौधरी साहब से मेरा क्वेश्चन है। बेसिकली सैफ साहब, आप काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ा,
کافی اس روٹری کے سفر کے اندر مسہیپس بھی ہوئے, آپ کو فیملی کی جو ہے وہ بھی کرنا پڑا, سامنا کرنا پڑا, اور پھر آپ کی بیماری بھی تھوڑے عرصے کے لیے آئی, لیکن یو آلویز کم بیک ویری اسٹرانگ. آپ نے روٹری کی چھوٹی سی لائف کے اندر آپ نے اپنی پرزیورنس اور اپنی ڈیڈیکیشن سے آپ روٹری ڈسٹرکٹ کے جو ہے وہ ڈسٹرکٹ گورنر بھی بنے. تو واٹ از دا مین فورس بیہائنڈ دیٹ؟ وہ جو کمٹمنٹ ہے, ڈیڈیکیشن ہے, اور یہ ولنگنیس جو ہے وہ آلویز کم بیک اسٹرانگ, اس کے پیچھے یہ کیا سلسلہ ہے جو آپ کو ہر وقت جو ہے وہ بہتر سے بہتر کرتا ہے؟ بہت شکریہ سیف العظم خان صاحب. سب سے پہلے تو میں آپ کو اپریشیٹ کروں گا کہ آپ نے یہ انیشیٹو لیا. تھینک یو ویری مچ مسٹر گورنر. میں ہمیشہ سے کہا کرتا ہوں کہ ہی از دا گورنر ہو از اے ویری انوویٹو, اور یہ نئی نئی چیزیں, نئے کام وہ انہی کا ہی خاصہ ہے. اینڈ اے ویری سینئر روٹیرین, سیزنڈ روٹیرین. تو آپ دونوں کا خاص طور پہ بہت شکریہ, اور میرے جو دوست آج تشریف لے کے آئے ہیں ان کا بھی بہت شکریہ کہ آپ تشریف لے کے آئیں. نوشیروان, it is basically number one training of my father or my teachers. نمبر 2 جو سب سے اہم ترین چیز ہے اور سب سے اولین ترجیح ہونی چاہیے بحیثیت انسان, کہ توکل اللہ تعالیٰ پہ. جب آپ توکل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ پہ, اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ آپ مجھے جیسا گمان کریں گے میں ویسا ہی ہوں, جس طریقے سے سوچیں گے میں ویسا ہی ہوں. کیونکہ اللہ نور السماوات والارض, اللہ تمام انسانوں, پرندوں, چرند اور 7 زمینوں 7 آسمانوں کا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رب الکریم ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کے توکل, اور اس سے ایک خاص دعا جو میری والدہ, اللہ تعالیٰ انہیں سے تندرستی دے, جو ہر وقت مانگتی رہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمت دے اور اس سے مانگیں. اور یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ اپنے انسان کو جو ہے وہ محروم رکھے. اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے اور دعا کرنی چاہیے. اور جب وہ ابا جی کہا کرتے تھے, کیونکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں, ہر اسٹیج پہ کہتا ہوں, اور دنیا میں جہاں بھی جاتا ہوں میں کہتا ہوں کہ اس دنیا میں میرا ایک آنر ہے انسان ہونے کے بعد, ظاہر ہے کہ میں ایک استاد کا بیٹا ہوں. تو وہ انہوں نے ہمیں بہت محنت کر کے اس لیول تک, آج اگر جو کچھ بھی میں ہوں, جس بھی لیول پہ, جس بھی اسٹیج پہ ہوں زندگی کے, دس از بیسیکلی all the appreciation of my father, all the appreciations جو ہیں وہ میرے ابا جی کے لیے ہیں. اللہ انہیں گری کے رحمت کرے. یہ ان کی اچیومنٹ ہے, میری کوئی اچیومنٹ نہیں ہے. میری اچیومنٹ جو ہے وہ ایون جو میرے بچے کل کو کچھ اچیو کریں گے, میں وہ بھی انہی کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے مجھے ٹرین کیا. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ کو اللہ تعالیٰ پہ توکل ہوتا ہے اور محنت کرتے ہیں نیت کے ساتھ, آپ کا ایٹیٹیوڈ اینڈ ایپٹیٹیوڈ دونوں اگر پازیٹیو ہوتے ہیں تو اللہ کامیابی ضرور دیتا ہے. شکریہ. بہت اچھی بات کی آپ نے جی, ویری گڈ, تھینک یو. میں یہاں بتاتا چلوں اپنے ان مہمانان کو جو کہ اس وقت ہمیں اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, کہ سیف اللہ اعجاز چودھری صاحب اس وقت 3 پورٹفولیو, امپورٹنٹ پورٹفولیو جو روٹری انٹرنیشنل کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. سر, نمبر 1 آپ کونسل آف لیجسلیشن کے ریپرزینٹیٹیو ہیں. آپ پاکستان میں جو ایک برین چائلڈ ہے ہمارے ڈائریکٹر محمد فیض کدوائی صاحب کا, اس کے آپ نیشنل چیئر ہے آپ کے پاس, آپ چیئرمین ہیں سمارٹ ولیجز, سمارٹ ہومز کے, اور آپ ہیں انٹرنیشنل فیسیلیٹیٹر, لرننگ فیسیلیٹیٹر ہیں. ایک بہت بڑی ایک یہ ماشاءاللہ ذمہ داریاں ہیں, اور ویسے بھی کائنڈ آف مینٹور شخصیت کے مالک ہیں آپ. تو آپ سوالات کر سکتے ہیں ان میں تینوں ٹاپکس میں سے, تینوں سیٹس کے حوالے سے, روٹری کے حوالے سے, ان کی ذات کے حوالے سے. ٹیلی فون کالز پر بھی آپ سیف اللہ اعجاز چودھری صاحب سے بات کر سکتے ہیں. جی, نیکسٹ کون سا بولر تیار ہے ہمارے پاس؟ جی, روٹیرین رضا خورسند. آئی ایم روٹیرین سنس 2003 اینڈ آئی بلانگس ٹو روٹری کلب لاہور گلبر. رضا بھائی, ہمارے ناظرین کو بتاتے چلیں پروفیشن, بائی پروفیشن بھی آپ کی کیا؟ جی. At the moment I am district chair Rotary Public Image
for District 3272 with the kind consent of District Governor Masroor Sheikh, and I belong to poultry business since 1985. Okay. मेरा पास डिस्ट्रिक्ट गवर्नर सैफुल्ला एजाज चौधरी साहब से बड़ा मुख्तसर सा सवाल है कि जब आप पे ये ज़िम्मेदारी आई और आपने अपने साल का आगाज़ किया तो वी रोटेरियन विटनेस के आपको बहुत सारे चैलेंजेस का सामना था और कुछ ऐसे आपको टास्क मिले या ऐसे काम करने पड़े कि जो उससे पहले नॉर्मली इस पोस्ट के ऊपर आके नॉर्मली डिस्ट्रिक्ट गवर्नर नहीं कर पाते। एक तो वो चैलेंजेस मैं चाहूँगा आपसे सुनना और कैसे आपने उन चैलेंजेस को ओवरकम किया, और दूसरा ये सुनना हम चाहेंगे कि एज ए डिस्ट्रिक्ट गवर्नर जो आपकी एक साल की अचीवमेंट्स थी वो आपका सफ़र कैसा रहा एक साल गवर्नर के लिए। थैंक यू। To be a governor is always a dream of any Rotarian. जब रोटरी में जब रोटेरियंस रोटरी में आते हैं तो उसमें डिफरेंट टाइप्स के डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ से रोटेरियंस जो हैं वो आते हैं। एंड मैं हमेशा कहा करता हूँ कि रोटेरियंस आर द ब्लेस्ड पीपल, रोटेरियंस आर द चूजन पीपल। ब्लेस्ड मैं समझता हूँ कि ब्लेस्ड तो हर वो इंसान है जिसको अल्लाह ताला ने पैदा किया, क्योंकि अल्लाह ताला इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, तो ब्लेस्ड है तो इंसान बना, कुछ भी बना सकता था अल्लाह ताला। जब हम रोटरी में आ गए तो अल्लाह ताला ने हमें चुन लिया किसी अच्छे काम के लिए, किसी की खिदमत करने के लिए, सच बोलने के लिए, सच सुनने के लिए, सच कहने के लिए, सच्चे सीधे रास्ते पे खिदमत के रास्ते पे चलने के लिए। और जब मैं रोटरी में आया तो इट वाज 2011 but I was inducted in 2012. From the first day in my Rotary, challenges मैंने देखे और हर कदम पे हर जगह पे चैलेंजेस थे, और हर ऑर्गेनाइजेशन में हर घर में इवन चैलेंजेस होते हैं। उन चैलेंजेस को अच्छी नीयत के साथ अच्छे रास्ते का को चूज़ करके आगे बढ़ना ही जो है वो अक्लमंदी और दानिशमंदी होती है। जब मैं रोटरी में बढ़ता गया तो मुझे महसूस हुआ कि रोटरी इज़ अ वंडरलैंड, और रोटरी में काम करने के लिए बेतहाशा जो है वो मौक़े हैं सबके लिए, मगर जो हमारी डिफरेंट टाइप्स की ख्वाहिशात हैं, इंसानी पर्सनल प्रमोशंस की ख्वाहिशात हैं, वो समटाइम आड़े आ जाती है। तो जब मैं गवर्नर बना तो उस पे मेरा जो चॉइस थी वो ये थी कि यार मैं हमेशा से कहा करता हूँ, और अगर आप लोगों ने मुझे याद है, अगर मैं वो उस फ्रेम को देखूँ तो यू वर सिटिंग ऑन द फ्रंट रो रज़ा भाई, जब मेरी डिस्ट्रिक्ट इंस्टॉलेशन थी, क्योंकि जब हर गवर्नर बनता है तो उसके साथ हर साल एक डिस्ट्रिक्ट इंस्टॉलेशन होती है, डिस्ट्रिक्ट को ऑफिसर्स को इंस्टॉल करते हैं। तो मैं पहले दिन से लेके उस दिन तक और उससे लेके आज तक एक ही बात करता हूँ कि आई कैन नॉट कंप्रोमाइज़ ऑन ट्रांसपेरेंसी। एंड मैंने अपनी स्पीच में कहा था कि आई विल नॉट कंप्रोमाइज़ ऑन एनी टाइप ऑफ आई विल नॉट कंप्रोमाइज़ ऑन ट्रांसपेरेंसी एंड आई विल गो बियॉन्ड the borders. I will go out of the box to search out the right way and to achieve my target. मेरा टारगेट क्या था? मेरा टारगेट ये था कि रोटरी की बेसिक्स को वापस लेके आया जाए, जो ड्यू टू सम ऑफ द पीपल, मैं नाम लेना मुनासिब नहीं समझूंगा बहुत सारे, क्योंकि बहुत सारे नाम हैं। हम रोटरी में क्योंकि अच्छे के लिए, वी आर देयर टू डू गुड, वी आर देयर टू डू समथिंग गुड फॉर द ह्यूमैनिटी, एंड वी आर देयर टू ब्रिंग पीस। तो मेरा टारगेट क्या था कि मैं तमाम लोगों को, वो ग्रुप, उसका ग्रुप, इनको ख़त्म करके एक ग्रुप हो और वो उस ग्रुप का नाम हो रोटरी पाकिस्तान। और मैं समझता हूँ कि मेरे साल की सबसे बड़ी जो अचीवमेंट थी, मैंने, आप लोगों ने विटनेस किया, मेरे टेन्योर में पहली दफ़ा हिस्ट्री में
3271 جو سندھ اور بلوچستان پہ محیط ہے اس کی جورسڈکشن ہے. 115 روٹیرینز کو ہم نے خود ہوسٹ کیا. ان کو ہم نے کہا کہ آپ چل کے آ جائیں, ہم آپ کو ہوسٹ کریں گے. اور اس سے ایک ایسی فضا قائم ہوئی جس سے اب ہم بہت ہی جسے کہتے ہیں اعتماد کے ساتھ سیفلی, اور اس میں سب سے زیادہ بڑی سپورٹ جو تھی ہمارے اپنے سب کے ڈائریکٹر محمد فیض کدوائی صاحب کی تھی. اور یہ ان کا ویژن تھا کہ ہم یہ کہیں کہ جی وی آر 3271, وی آر 3272 فار ایڈمنسٹریٹو پرپز, بٹ وی آر روٹری پاکستان. Now there is, alhamdulillah, there is no group. Each and every Rotarian is on one page, and this was my target. جو چیلنجز تھے کہ ہماری جو روٹری میں, یہ میں ضرور ڈسکس کرنا چاہوں گا کیونکہ ابھی بھی انفارچونیٹلی اس کو ملائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرے سال سے پہلے جو گورنر تھے انہوں نے انفارچونیٹلی 2 رستے ہوتے ہیں, ایک سیدھا رستہ, ایک ٹیڑھا رستہ. انہوں نے ٹیڑھا رستہ اڈاپٹ کیا تھا. انہوں نے اس کو اپنے خواہشات کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے غلط راستہ کا استعمال کیا تھا. میں نے آئیڈینٹیفائی کیا, میں نے روٹری انٹرنیشنل کو ریچ آؤٹ کیا, اور ریچ آؤٹ کرنے کے بعد اپنے جو میرے پاس جو چیزیں جو میں دیکھتا تھا کہ یہ چیز غلط ہوئی ہے, اس میں سب سے پہلے جو یہ کہانی شروع ہوئی تھی وہ ہمارا ایک الیکشن تھا جس کو انہوں نے چرایا تھا. الیکشن میں انہوں نے فورجری کی تھی, اور اس فورجری کو میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا. پوائنٹ آؤٹ کرنے کے بعد ڈفرنٹ کمپلینٹس کیں. روٹری انٹرنیشنل کو وہ جو کمپلینٹس تھیں وہ ٹھیک لگیں. اٹ واز اے میٹر آف ریکارڈ, اٹ واز اے میٹر آف ڈیٹا. اور اس ڈیٹا کو انہوں نے جب فورینسیکلی انالیسس کیا تو ثابت ہوا کہ گورنر جو ہے وہ کوئی اور نہیں جیتا تھا, گورنر مسرور شیخ صاحب جیتے تھے. اور یہ ہسٹری کی پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ انہوں نے کمپلینٹ کے نتیجے میں روٹری نے کمپلینٹ تو اڈاپٹ کر لی. اڈاپٹ کرنے کا مطلب کیا, انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا, مان لیا. اور میں نے جب ہم گفتگو کرتے تھے, میٹنگز کرتے تھے, تو میں نے انہیں کہا کہ دس نمبر آف یہ نمبر جو ہے اگر آپ یہاں سے نکالیں اور دوسری سائڈ پہ ڈالیں, واٹ ایور مے بی دا ریزلٹ وی ول ایکسیپٹ دیٹ. اور ہوا یہ کہ وہی ہوا, جب انہوں نے کیلکولیشنز کی تو مسرور صاحب جیت گیا. اور پہلی دفعہ ایسا ہوا ہسٹری میں کہ انہوں نے کمپلینٹ کے اگینسٹ جو جیتا ہوا گورنر تھا اس کو انہوں نے ڈی سیٹ کیا, اور جو لوز کیے تھے, جو ایکچولی جیتے تھے, ان کو انہوں نے کہا کہ یہ لوز نہیں کیا تھا, یہ ایکچوئل جیتا تھا. انہوں کو ڈائریکٹ گورنر ڈکلیئر کیا. اینڈ میں سمجھتا ہوں کہ ہی واز ویری لکی کہ ہماری ساری چیزیں ٹھیک تھیں, کیونکہ روٹری از ناٹ اے جوک. روٹری کا ایک ادارہ ہے, اس کے پیچھے بہت بڑی جو ہے ڈیو ڈیلیجنس ہوتی ہے, پورا ایک پروسیس ہے. اس پروسیس سے نکل کے ثابت ہوا کہ نہیں, ان کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی. دوسرا جو میرا کلیم تھا کہ ہم ٹرانسپیرنسی کو پہ بلیو کرتے ہیں, ہم اسٹیورڈشپ پہ بلیو کرتے ہیں. تو دیر واز سم فائنینشیل امبیزلمنٹ بائی دیٹ گورنر, جو پریویس گورنر تھے, مجھ سے پہلے جو گورنر تھے. جب اس کو ہم نے جو کلیم کیا اور جب وہ بھی ثابت ہو گیا, تو یہ بھی ہسٹری کا ایک آدھ شاید کوئی کیس ہو. پاکستان کی روٹری میں ہسٹری کا پہلا کیس تھا کہ انہوں نے گورنر کو صرف ان کو یہ نہیں کہا کہ آپ نے جو ہم نے کہا کہ وہ ٹھیک ہے, انہوں نے گورنر سے گورنر کا ٹائٹل لے لیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہے روٹری کی خوبصورتی. اس کو کہتے ہیں 4-way ٹیسٹ, اس کو کہتے ہیں روٹری انٹرنیشنل کی ایگزسٹنس کی وجوہات یہ ہیں کہ وہ ٹرانسپیرنسی پہ کمپرومائز نہیں کرتے, وہ اسٹیورڈشپ پہ کمپرومائز نہیں کرتے, انہیں جو مرضی کرنا پڑے. انہوں نے جس گورنر پہ روٹری انٹرنیشنل نے ملینز اینڈ ملینز آف روپیز خرچ کر دیا, اس سے اس کا ٹائٹل واپس لے لیا. اور یہ میں کچھ لوگوں نے کہا کہ یار یہ جو بڑی امبیرسمنٹ ہے. میں نے کہا یقیناً یہ امبیرسمنٹ ہے کہ ہمارے اندر ایسے لوگ ہیں, مگر آپ لوگوں کو آنر ہونا چاہیے کہ ہم نے پوائنٹ آؤٹ کیا اور روٹری انٹرنیشنل نے اس کو اڈاپٹ کیا, اس کو ایکسیپٹ کیا. تو یہ چیلنجز تو بے تحاشا تھے.
اور ابھی بھی چیلنجز ہیں, ابھی بھی چیلنجز آتے رہیں گے, مگر جیسے میں نے کہا ہے کہ آپ کی اگر نیت ٹھیک ہے, آپ کا اگر ویژن ٹھیک ہے, آپ کی اگر اللہ تعالیٰ پہ توکل ہے, اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتا ہے, اور اللہ نے ہماری مدد کی, اور الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ پیس از دیئر, اور انشاءاللہ اس کو ہم اس لیگیسی کو کیری فارورڈ کریں گے. شکریہ. لیکن چودھری صاحب, یہ چودھری سیف اللہ اعجاز صاحب, ایک کوشچن ہے اس میں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ فرسٹ ٹائم دا ہسٹری آف, چلیں پاکستان کی ہسٹری میں روٹری کے, لیکن کیا اس سے پہلے اتنی شفافیت سے گورنر کی سلیکشن ہوتی تھی یا الیکشن ہوتا تھا, یا اتنا بولڈ سٹیپ جو آپ نے لیا, کمپلین کی, روٹری انٹرنیشنل کو آپ نے ٹچ کیا, اس کو پرسو کیا, اس کی کیا وجہ ہے؟ مطلب کیوں ایسا ہوا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری؟ اس پہ تھوڑا, یا آپ کا بہت بولڈ ڈیسیژن تھا کسی اور نے پہلے نہیں لیا, یا اتنی شفافیت ہوتی ہے؟ روٹری میں تو اتنی ہی شفافیت ہوتی ہے, مگر اصل میں آپ اگر یہ مجھے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ جو گورنر کو انہوں نے روٹری نے واپس اپنا ڈی سیٹ کیا, تو اس کے پیچھے آپ یہ سمجھ لیں کہ روٹری کسی مامے, چاچے, پھوپھی کے پتر کی بات نہیں سنتی. میں لیٹ می بی بلنٹ, روٹری جو ہے وہ صرف جو ہے وہ ریکارڈ کی بات کرتی ہے, روٹری صرف ٹرانسپیرنسی کی بات کرتی ہے. روٹری اسی کی وجہ ہے کہ روٹری کا سیدھا سا رستہ ہے, 118 سال سے ایگزسٹ کر رہی ہے دنیا میں, 14 لاکھ اس کے ممبرز ہیں, تو اس لیے روٹری, ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ روٹری از اے ونڈرلینڈ, اینڈ ون آف دا اونلی آرگنائزیشن جو یونائٹڈ نیشنز کے سے بھی پہلے بنی, اور جنہوں نے مل کے جو ہے یونائٹڈ نیشنز کا چارٹر لکھا. مسئلہ کیا تھا؟ مسئلہ یہ تھا کہ ٹو آئیڈینٹیفائی دا پرابلم, ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا پرابلم, ہم نے کسی بائس کے اگینسٹ نہیں کیا تھا, ہم نے ٹرانسپیرنسی کو سامنے رکھتے ہوئے کیا تھا. اور میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ if there is a bad luggage, why we are going to carry that? Bad luggage should be dropped in a trash. Therefore ہم نے پوائنٹ آؤٹ کیا, it is a matter of record, مطلب کہ روٹری کے پاس وہ سارا ریکارڈ موجود تھا, اور اس ریکارڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے فورینسک آڈٹ کیا, اس کے بعد کاؤنسل آن لیجسلیشن میں یہ کیس کیا, اور اس میں بھی اس کیس کے خلاف کاؤنسل نے 455 ووٹ دیے, جس سے پھر وہ ہمیشہ کے لیے قصہ پاری نہ ہو گیا. ہمارے ساتھ میں اس میں ایک چھوٹی سی اور ایڈ کرنا چاہوں گا. آپ نے شفافیت کی بات کی, روٹری کا جو صرف الیکشن ہی نہیں, روٹری کے تمام جو معاملات ہیں وہ ایک آئین کے تحت چلتے ہیں, اور جسے ہم مینول آف پروسیجرز کہتے ہیں. روٹری میں مینول آف پروسیجرز جو ہے وہ ہر 3 سال کے بعد, جب روٹری کے لیجسلیٹو اسمبلی جو ہوتی ہے, جو COL ہے, کونسل آن لیجسلیشن, جس کے اب سیف اللہ اعجاز صاحب اس دفعہ ممبر بھی ہیں, الیکٹڈ ممبر ہیں اس کے, اس کتاب میں ہر چیز کو ڈیفائن کر دیا گیا ہے. کوئی بھی ڈیسیجن یا کوئی بھی اپلیکیشن اس کی روح سے علیحدہ نہیں کر سکتے آپ. کوئی کمپلینٹ بھی کریں گے تو اس میں باقاعدہ اس کا سیکشن لکھیں گے آپ کے فلاں سیکشن کے تحت ہم یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں روٹری سے, اور اس کا جب وہ روٹری جب اس پہ جواب دے گی تو روٹری بھی اپنے ان بائی لاس کے ریفرنس کے ساتھ کوئی بھی ڈیسیجن لے گی. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ کہیں کوئی شفافیت کے اوپر کوئی آنچ آئے یا دھبا آئے. یہ بڑا کرسٹل کلیئر معاملات ہوتے ہیں, اور اب الحمدللہ اس ڈیسیجن کے بعد سے ہمارے ڈسٹرکٹ میں جو الیکشنز ہوئے ہیں, نہ تو کوئی کمپلینٹ ہوئی ہے اور نہ ہی الیکشنز میں کوئی دھاندلی کا کوئی کسی نے سوچا بھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ سب کو کان ہو گئے کہ اگر اس میں کوئی گڑبڑ ہوگی تو رزلٹ وہی ہوگا جو 2 سال پہلے ہوا. چلے جی, بہت شکریہ مسرور صاحب. ہمارے ساتھ اس وقت لائیو کالر ایک ہیں, راؤ صاحب. جی راؤ صاحب السلام علیکم. جی راؤ صاحب پہلے اپنا تعارف کرائیے, اپنے کلب کا تعارف کرائیے اور سوال کیجیے پلیز. راؤ رئیس بول رہا ہوں جی, میں پریزیڈنٹ پرل کلب لاہور. جی آپ پریزیڈنٹ ہیں روٹری کلب پرل کے؟ راؤ رئیس صاحب. جی راؤ صاحب سوال کیجیے, آپ کا کس سے سوال ہے؟ مجھے سیف اللہ
एजाज चौधरी साहब। जी जी प्लीज सैफ साहब आपसे सवाल है जी, कीजिए प्लीज, आप इस वक्त लाइव हैं। जी सर साहब, मैंने ये पूछना था कि हमारे क्लब्स को जो इनवॉइसेस जारी हुई हैं वो पुराने मेंबर्स की भी हैं, साथ एरियर्स भी हैं जो कि अब छोड़ के चले गए हैं या ट्रेसेबल नहीं है, तो उनके बारे में अब क्या किया जाए? क्योंकि या तो ये दोनों बाइफिकेट हो जाती हैं, प्रेजेंट जो एडवाइसेस हम रिस्पॉन्ड कर देते और जो बाकी है उसका फिर हम बाद में देख लेते। इधर टाइम भी थोड़ा है। जब क्या मैं वादा किया गया था पिछले पीडीजी जो डीजी से आईपीडीजी, उन्होंने कहा था कि जी ये तमाम बेव हो जाएंगे। जी बहुत शुक्रिया राव साहब, आपका सवाल आ गया है जी। सैफुल्लाह इसके बारे में जाज, आपकी क्या जी सैफुल्लाह जाज साहब प्लीज। जी बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले अहम तरीन बात यह है तमाम रोटरी क्लब्स के लिए कि इसको जो है वो अपनी मेंबरशिप्स को रोटरी माई रोटरी को, क्योंकि रोटरी इज़ अ डिजिटल ऑर्गेनाइजेशन नाउ, उसकी डिजिटलाइजेशन को अडॉप्ट करें प्लीज़। अगर कोई मेंबर चला गया है तो इट हैज़ टू बी टेकन केयर बिफोर अ मेंबर। जब चला गया है उसके जाने से पहले जो है वो क्लब हम अनफॉर्चुनेटली ध्यान नहीं करते हैं। सबसे पहले आप ये काम करें, क्लब जो है वो ये काम करें कि अपनी जो इमीडिएट लास्ट जो SAR है वो तो उन्होंने जमा करवानी है, बट रोटरी इज़ नॉट टेकिंग केयर ऑफ ऑल दीज थिंग एंड दे विल नॉट लिसन कि जी अब अगर कोई, क्योंकि ये पहले होता था SAR आती थी, एक SAR आती थी तो उस पर जो है वो फिर हम कहते थे ये तो बंदा मेरा नहीं है, ये तो बंदा तेरा नहीं है। अब इनवाइस सिस्टम है, इनवाइस अगर सिस्टम में जनरेट हो गया तो दैट हैज़ टू बी पेड। इसलिए जो है वो इससे पहले कि क्लब्स जो हैं उन पे कोई प्रॉब्लम आए और वो क्लब्स जो हैं वो टर्मिनेट हों, हमारी रिक्वेस्ट है कि क्लब्स जो है वो अपनी ऑनलाइन एग्जिस्टेंस को, ऑनलाइन प्रेजेंस को जो है वो देखते हुए अपनी मेंबरशिप्स का ध्यान रखा करें। और अगर आपका सवाल ये था कि पिछले गवर्नर ने कहा था जी कि मैंने वेव ऑफ करवा दी हैं, वो वेव ऑफ हुई थी एक SAR जो फ्लड का टन्योर था, उसके लिए भी क्लब ने रिपोर्ट करना था कि मैंने फ्लड के लिए ये काम किया है, जो कि अनफॉर्चुनेटली नहीं किया इन्होंने। लिहाजा जो अभी SAR जनरेट होगी है वो तो SAR जनरेट होगी एंड दैट हैज़ टू बी पेड। जी सैफुल्लाह साहब। जी राव साहब, उम्मीद है कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। जी ऑडियंस में से कोई और सवाल करना चाहे? अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा सवाल सैफुल्लाह जाज चौधरी साहब से है कि हम रोटरी की ग्रोथ के लिए हर गवर्नर आ रहा है, उसने अपना एक टारगेट गोल्स अचीव करने के लिए हर क्लब को अपना एक टारगेट दिया होता है। इसके बावजूद पाकिस्तान में जिस तरह रोटरी ग्रो करनी चाहिए थी, जिस तरह हर गवर्नर ने एफ़र्ट की है, उसके पीछे क्या रीज़न है कि अभी तक रोटरी पाकिस्तान जो है उस तरह ग्रो नहीं कर सकी जिस तरह दुनिया में ये ग्रो कर रही है, और इसका डे बाय डे ग्राफ जो है ना वो ऊपर जा रहा है। और पाकिस्तान में जो आज से 5 साल पहले मेंबर्स की तादाद थी उसमें बहुत प्लस माइनस डिफरेंस आ रहा है, और इसकी क्या बेसिक रीज़न हो सकती है और इसके लिए आपकी क्या बेस्ट स्ट्रेटजी हो सकती है एज ए पास्ट डिस्ट्रिक्ट गवर्नर और एज ए रिप्रेजेंटेटिव इंटरनेशनल, कि आप इसके लिए क्या सजेस्ट कर रहे हैं अपने रोटेरियंस के लिए, क्लब्स के लिए, और अपनी लीडरशिप को क्या सजेस्ट करते हैं कि इसके लिए क्या बेस्ट ऑप्शन हो सकती है जिससे पाकिस्तान में रोटरी ग्रो कर सके? बहुत शुक्रिया चौधरी वसीम साहब, ये बहुत ही अहम तरीन सवाल है और उतना ही ट्रिकी भी। मगर मैं आपको बताऊं कि ये रोटरी इंटरनेशनल की मेंबरशिप जो है वो बहुत अरसे से एक जगह पे स्टैगनेंट है और रुकी हुई थी। हमने देखा कि 21-22 में मेंबरशिप जो है वो बड़ी अचानक बढ़ी, क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि स्ट्रैटेजिकली जब तक कंटिन्यूटी नहीं रहती, कंटिन्यूटी नहीं होती, उस वक्त तक कोई भी जो है वो डेवलपमेंट उस तरीके से नहीं हो सकती। अब होता क्या रहा कि एक गवर्नर आया, उसने कहा जी मैंने ये टारगेट दिया हुआ है, मैंने ये अचीव करना है। उसने 30 जून को अपना जो टारगेट दिया हुआ था वो अचीव किया और वो गया। वो टारगेट उसने जैसे तैसे अचीव कर लिया, उसमें से 10% रिटेन किया और 90% जो है वो ड्रॉप आउट हुआ। और पिछला जो आने वाला गवर्नर है
اس کو وہ پہلا وہ نقصان پورا کرتا اور پھر آگے چلتا. جب میں نے چارج لیا ایز اے گورنر تو میرا پوائنٹ کیا تھا کہ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ فرسٹ ہاؤ ٹو ریٹین, وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ فرسٹ ہاؤ ٹو سسٹین. جب ہم یہ دو چیزیں سیکھ جائیں گے, I could have added more than 2,000, 3,000 Rotarians in district membership. مگر اس کا فائدہ کیا ہوتا؟ فائدہ یہ ہوتا کہ ہو سکتا ہے کہ میں پہلے 5 نمبروں میں دنیا میں آ جاتا, مگر میرے ڈسٹرکٹ کو, میری روٹری کو کیا نقصان ہوتا کہ وہ سارے ڈراپ آؤٹ ہوتے میکسیمم, اور پھر میرے جو آنے والا گورنر تھا, although he is more than a brother, he is a brother by choice, بٹ گورنر کی اگر میں بات کروں تو اس کو نقصان ہوتا, میرے ڈسٹرکٹ کو نقصان ہوتا. اب وہ بھی اس کو پورا کرتا اور پھر وہ کہتا اچھا ٹھیک ہے میرا یہ ٹارگٹ ہے, میں بھی 500-600 ممبر ایڈ کر دوں. تو آنے والے جو گورنر آج بیٹھے ہیں ان کو کیا نقصان ہوتا کہ وہ پھر ڈراپ آؤٹ ہوتا اور یہ پھر اسی چکر میں لگے رہتے. تو وہ ہوتا کیا ہے کہ ریسورسز ضائع ہوتے ہیں, آپ کے فنڈز ضائع ہوتے ہیں, آپ کے روٹیرینز جو ممبر آتے ہیں ان کو اس طریقے سے انوائرمنٹ نہیں ملتا, تو آپ کا پرسیپشن, آرگنائزیشن کا پرسیپشن خراب ہوتا ہے. تو ہم نے کیا کیا, ہم نے کیا, اور اس کو پاسٹ پریزیڈنٹ جینیفر جونز نے جب وہ پاکستان آئیں تو انہوں نے بڑا ہی اپریشیٹ کیا. انہوں نے کہا کہ یس دس از دا وے آف تھنکنگ, کہ پہلے آپ ریٹین اینڈ سسٹین کرنا سیکھ جائیں. ڈراپ آؤٹ ہوتا ہے تو ہونے دیں, مگر ہمیں پتہ چل جائے کہ جو ایکچوئل جینون روٹیرینز ہیں وہ کتنے ہیں, اور پھر اس پہ ہم فاؤنڈیشن بنا کے پھر ہمیں اپنے ڈسٹرکٹ کو بڑھائیں گے. اینڈ لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ, ون ٹائم دیر وڈ بی مور دین 4-5 ڈسٹرکٹس ان پاکستان, کیونکہ اس میں جو کہا جاتا ہوتا تھا جینیفر جونز اینڈ بورڈ آف ڈائریکٹر, جس میں ہمارے ڈائریکٹر فیض صاحب کی بہت زیادہ کاوشیں ہیں. اب انہوں نے اسٹریٹجک ڈیولپمنٹ پلان جو ہے وہ اس پہ کام شروع کر دیا ہے, اور 3 گورنرز, اسی لیے کہتے ہیں ڈی جی این, ڈی جی ای, ڈسٹرکٹ گورنر, 3 گورنرز کنٹینیوٹی میں رہتے ہوئے کام کریں, ایز اے پالیسی اپنا بنا کے دے کے جائیں کہ یہ میں نے جو کر رہا تھا اس رفتار سے میں نے چلنا ہے, تو پیچھے والا جو ہے وہ اگر یہ 40 کی رفتار پہ چل رہے ہیں تو پیچھے والا یہ نہ کہ میں 100 کی سپیڈ پہ جاؤں گا تو میں پہلے منزل پہ پہنچ جاؤں گا. اس کو ہم کنٹینیوٹی کو برقرار رکھیں گے انشاءاللہ تعالی, جس سے یہ ڈسٹرکٹ نئی پوری دنیا میں انشاءاللہ ڈیولپمنٹ ممبرشپ میں گروتھ میں انشاءاللہ آئے گی. اس پہ ٹائم لگے گا, بٹ اس پہ انشاءاللہ بہت احسن طریقے سے کام ہو رہا ہے. جی جناب, ہمارے ساتھ ایک اور کالر اس وقت لائن پر ہیں. جی پلیز اپنا پہلے انٹروڈکشن دیں. السلام علیکم, آئی ایم زینب فرید خان, چیئر پرسن روٹری یوتھ ایڈوائزری کاؤنسل زون 1B. جی زینب, آپ ایز اے پروفیشن کیا ہیں؟ As a profession, my profession is that I'm a lawyer. Oh wow. And a business success developer. جی آپ کس سے کوشچن کرنا چاہ رہی ہیں؟ میں اس وقت پی ڈی جی سیف اللہ اجاز سے کوشچن کرنا چاہتی ہوں. جی پلیز کیجیے, اس وقت آپ آن لائن ہیں, وہ آپ کو سن رہے ہیں. جی تو سب سے پہلے السلام علیکم سر, ہاؤ آر یو ڈوئنگ؟ وعلیکم السلام, میں ٹھیک ہوں بیٹا. جی زینب کوشچن کیجیے. جی سو مائی کوشچن از دیٹ کہ آج کے ینگسٹر میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک سب سے بڑی چیز جس پر وہ کام کر سکتے ہیں اور جو ان کا پرابلم ہے, اور اس کو کیسے ٹیکل کر سکتے ہیں اس پرابلم کو؟ واہ, جی زینب. جی سیف صاحب پلیز. تھینک یو زینب. اٹ از اے ون لائنر, ون ورڈ جو ہے وہ بیسیکلی اس کا ہے, اٹ از اب فوکس اپنا ٹھیک کریں, اور جو رائٹ ڈائریکشن ہے. 2 امپورٹنٹ چیزیں ہیں یوتھ کے لیے, میں ہمیشہ کہتا ہوں اٹ از دیر آر 2 things. نمبر 1 ایٹیچیوڈ, نمبر 2 ایپٹیچیوڈ. ہمارے ہاں ہوتا کیا ہے, کسی کا ایٹیچیوڈ ٹھیک ہوتا ہے تو اس کی لرننگ کیپیسٹی نہیں ہوتی, جو سیکھنا نہیں چاہتا. دوسرا کیا ہوتا ہے کہ کسی کی لرننگ کیپیسٹی بہت اچھی ہوتی ہے, اس کا ایٹیچیوڈ نہیں ٹھیک ہوتا. تو وہ جب دونوں چیزیں ٹھیک اور پازیٹیو ہوئیں گی تو اس وقت ہو ہی نہیں سکتا کہ ڈیولپمنٹ نہ ہو. لہٰذا ایٹیچیوڈ اینڈ ایپٹیچیوڈ دونوں پازیٹیو کر لیں, کامیابی آپ کا مقدر ہوگی انشاءاللہ. جی تھینک یو زینب. کون سوال کرنا چاہ رہا ہے دوبارہ؟ آپ کے پاس بڑی ایک امپورٹنٹ ریسپانسبلٹی ہے اسمارٹ ولیج پاکستان کی, اور اس میں جو ڈسٹرکٹ 3271 بھی ہے, 3272 بھی ہے,
यानी कि आपका होराइज़न जो है वो पूरा पाकिस्तान है। रोटरी लोगो है सर्विस अबव सेल्फ, सर्विस टू अंडर प्रिविलेज, सर्विस टू कम्युनिटी। और ये जो स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है और जिसके आप चेयरमैन हैं, इट इज़ सपोज टू डू डेवलपमेंट एंड हाउसिंग, लो कास्ट हाउसिंग इन द फ्लडेड एरियाज़। तो उसके ऊपर मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा अपने ख़यालात हमारे साथ शेयर करें कि क्या इसके ऊपर प्लानिंग है, एक्शन प्लान इसका क्या है और इसकी इम्प्लीमेंटेशन की क्या सूरत हाल है और किस स्टेज पर है। इसके बारे में सबका जानना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रज़ा साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ये पॉइंट आउट किया कि ये हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं। स्मार्ट विलेज प्रोग्राम जो है इसको समझने की ज़रूरत है कि जो हम इसको आपने नोट किया होगा, नॉर्मली होता है ना यार ये मेरा प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट है, तो हम इसको क्या कहते हैं, प्रोग्राम। प्रोग्राम क्या है कि इट्स अ लॉन्ग टर्म प्रोग्राम, इट्स नॉट अ वन प्रोजेक्ट, वन यूनिट। लिहाजा सबसे पहले अहम तरीन इसमें चीज़ ये है। दूसरी चीज़ अगेन कहते हैं ना कि लीडरशिप विजनरी हो तो बड़े काम बंदा कर लेता है। और मैं ज़ाती तौर पे मसरूर साहब भी हम खुशकिस्मत हैं और मैं समझता हूँ रोटेरियंस बहुत खुशकिस्मत हैं कि हमें मेंटोर जो हैं वो डायरेक्टर मोहम्मद फैज़ किदवाई साहब जैसे मिले और उनकी अम्ब्रेला के नीचे हम जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि हम कुछ डिलीवर करें। जब ये सैलाब आए और जब हमने देखा तो क्योंकि मैं क्लाइमेट चेंज का स्टूडेंट हूँ, मैं क्लाइमेट चेंज को पढ़ता हूँ, उस पर लिखता भी हूँ और अभी मैं काम कर रहा हूँ, एक मैंने शुरू किया है और उस पर इंशाल्लाह बहुत जल्द एक बहुत कोशिश मैं कर रहा हूँ कि बहुत अच्छी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की एक किताब हो क्लाइमेट चेंज पे, उस पर आजकल मैं काम कर रहा हूँ। तो ड्यू टू द क्लाइमेट चेंज हम ये समझते नहीं हैं, हमारे साथ ये हुआ पाकिस्तान में कि वी आर द वर्स्ट विक्टिम ऑफ क्लाइमेट चेंज। उसको देखते हुए इट्स नॉट अ वन डे स्टोरी। पहले आपने सुना होगा कि 1910 में सैलाब आया था जी, उसके बाद 10 साल ड्राउट के, उसके बाद फिर पता चला जी कि 10 साल बाद दोबारा थोड़ा सा सैलाब आया है, एक दो दरियाओं में जिधर में ऊपर से अप स्ट्रीम से पानी आया और उनमें डिवेस्टेशन हुई है। क्लाइमेट चेंज का फिनोमेना डिफरेंट है। अब उस फिनोमेना को देखते हुए अब ये देखें, यहाँ पे आपने नहीं ये सुना होगा कि फ़लाँ दरिया का बंद टूट गया, फ़लाँ दरिया में पानी ज़्यादा आ गया, तो इट वाज अ क्लाउड बर्स्ट, इट वाज अ वाटर कमिंग फ्रॉम द क्लाउड्स। तो ये वो एक क्लाइमेट चेंज की रीज़न थी कि जिस जगह पे पानी आया वहाँ पे खड़ा हो गया। तो फैज़ किदवाई साहब ने ये सोचा कि हम रिलीफ एक्टिविटीज़ तो कर रहे हैं, रिहैबिलिटेशन एक्टिविटीज़ भी करनी चाहिए। तो उन रिहैबिलिटेशन एक्टिविटीज़ को जब हमने शुरू किया तो पता चला कि हम तो ये प्रोजेक्ट कर सकते हैं। जब प्रोजेक्ट की बात हुई तो उन्होंने कहा नहीं, ये प्रोजेक्ट नहीं होगा, ये प्रोग्राम होगा, लॉन्ग टर्म प्लान होगा। तो उसमें हमने फिर जो है लो कॉस्ट, आप हैरान हो जाएंगे। और जब हमने अपनी डिस्ट्रिक्ट की डिस्ट्रिक्ट स्टीवर्डशिप कमेटी में ये मैं बात की कि इतनी छोटी, इतनी थोड़ी कॉस्ट में, तो उन्होंने कहा यार इतनी थोड़ी कॉस्ट में हो ही नहीं सकता। तो उसमें हमें लोग सब्सिडाइज़ करके जो है वो दे रहे हैं, जिसमें हम 2 विलेजेस जो हैं वो कंप्लीट करके 100 घर के, सिंध में रामनगर में टंडू अलायार के करीब ये जगह है और ये इंटरफेथ हार्मनी को सामने रखते हुए सबसे पहली आबादी हमने बनाई है जो कि हिंदू कम्युनिटी है। ये डिलीवर हो चुकी है, लोग वहाँ पे रह रहे हैं और लोग वहाँ पे उनको हम जो है वो इंडिजिनस मटेरियल को इस्तेमाल करते हुए हम जो है वो घर बना के दे रहे हैं जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली घर हैं। और इनको अल्टीमेटली हम जब ये पहला फेज़ 20 विलेजेस कंप्लीट कर लेंगे, वी वुड बी एबल टू गो फॉर कार्बन क्रेडिट्स। तो ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है। तो उसमें पाकिस्तान में 2 विलेजेस बन चुके हैं, 3271 में, 3272 में रोजान मज़ारी जगह है, वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह काम शुरू हो चुका है ऑन ग्राउंड। और उस पे जो है वो
روز اس کی پروگرس آ رہی ہے. پھر 2 اور ولیجز جو ہیں سندھ میں جو ہے وہ شروع ہو چکے ہیں. پہلا جو فیز ہے اس میں ہم نے جو ہے 20 ولیجز جو ہیں وہ کمپلیٹ کرنے ہیں بائی جون 2024 انشاءاللہ تعالی. اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر ہم ساتھ ساتھ چلیں گے. اور اس میں آپ لوگوں کے علم کے لیے میں بتاؤں کہ روٹری انٹرنیشنل نے کاوشوں عزیز میمن صاحب اور ڈائریکٹر محمد فیض قدوائی صاحب کی کاوشوں سے پہلی دفعہ یہ بھی کام ہوا کہ روٹری نے فلڈ سپورٹ فنڈ جو ہے وہ قائم کیا, جس میں پوری دنیا سے لوگ روٹیرینز, نان روٹیرینز, دوسرے لوگ جو ہیں وہاں پہ فنڈ جمع کروا سکتے ہیں. اور اس میں ابھی بھی کافی سارے پیسے پڑے ہوئے ہیں. تو ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ہم میکسیمم اس سے فائدہ اٹھائیں اور ہم یہ ریلیف ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ ہم جو ہے وہ پوری کر سکیں. اور اس میں مجھے ہر کلب کی, ہر روٹیرین کی, ہر فیملی کی ضرورت ہے. میری درخواست ہے کہ اپنے اپنے کلب میں جائیں اور جا کے ایک گھر, بے شک ایک گھر بہت ہی سستا ہے. ایک گھر میں آپ کلب ٹو کلب جانے کا پلان بنا رہا ہوں, ایک گھر اڈاپٹ کر لیں. جب آپ 10 کلب جو ہیں وہ یہاں پہ ایسے کلبز ہیں جس میں ہر ممبر جو ہے وہ ایک جو ہے وہ گاؤں بنا کے دے سکتا ہے. تو ایک گھر اڈاپٹ کر لیں تو ہم یہ 20 گھر جو ہیں وہ 3 مہینے میں کمپلیٹ کر سکتے ہیں. میری ایک درخواست ہے کہ اس میں آپ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. شکریہ. جی سیف صاحب, ہمارے ساتھ اسلام آباد سے کالر ہیں اور میں چاہوں گا کہ ہم ان کی کال لے لیں. ہمارے پاس کافی ایک تانتا لگا ہوا ہے پیچھے کالز کا, تو ہم چاہیں گے کہ ساتھ ساتھ اپنے ان کالرز کو بھی لے لیں جو ریٹیرینز اس وقت آؤٹ آف لاہور ہیں ہمارے ساتھ. جی جناب. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر ڈپٹی گورنر روٹری راشد مشکور بات کر رہا ہوں سر. جی راشد مشکور صاحب, جی آپ ڈپٹی گورنر ہیں جی روٹری ڈسٹرکٹ 3272 کے. جی سوال کیجئے, کس سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں آپ؟ میں سیف صاحب سے بات کرنا چاہ رہا تھا, ان سے کویسچن کرنا چاہ رہا تھا. آپ کا پروفیشن, بائی پروفیشن آپ کیا ہیں؟ بائی پروفیشن آئی ایم بزنس مین. اوکے جی, پلیز اپنا سوال کیجئے. سیف صاحب آپ کو لائیو سن رہے ہیں. جی السلام علیکم سیف صاحب, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. وعلیکم السلام, میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. آپ کیسے ہیں؟ سر بس آپ ماشاءاللہ بڑے ڈیٹ کی کر رہے ہیں. آپ سے تھوڑی انفارمیشن چاہیے کہ روٹری آج کل زور دیتا ہے یوتھ کے اوپر. تو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا, ہم یوتھ کو کس طرح اپنے روٹری میں انگیج کر سکتے ہیں اور یوتھ اپنا روٹری میں آ کر کس طرح مطلب خدمت انسانیت کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتی ہے سر؟ جی بہت شکریہ راشد بھائی. یوتھ کا تو آلریڈی پروگرام روٹری انٹرنیشنل نے دیا ہوا ہے جس میں انٹریکٹ ہے اور روٹریکٹ ہے. اور روٹریکٹ پہلے پروگرام تھا, اب وہ روٹریکٹ کو تو ہم نے پارٹنر بنا لیا روٹری انٹرنیشنل نے. بیری ریسن جو آئے تھے وہ اس کے آرکیٹیکٹ ہیں اس آئیڈیا کے, اور روٹریکٹ از ناؤ اے پارٹ آف روٹری اور اس کی ممبرشپ کاؤنٹ ہوتی ہے اس میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر کلب کو انٹریکٹ کلب سے شروع کرنا چاہیے. ہر کلب کے پاس 2-3 انٹریکٹ کلب ہونے چاہیے. اپنے جو ڈفرینٹ آپ کی سوشل ایکٹیویٹیز ہیں, کمیونٹی سروس ایکٹیویٹیز ہیں, جس میں خاص طور پہ ہمارا جو سب سے بڑا پروگرام ہے پولیو, اس کی ایکٹیویٹیز میں, اور جب ہیلتھ کیمپس لگاتے ہیں یا دوسری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں تو بچوں کو ساتھ لے کے جایا کریں. یہ آج کل جو ہے وہ پاکستان جو ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے اس کی بھی جو ہے یہ اب ایک انہوں نے قدغن لگا دی ہے کہ آپ کی سوشل ایکٹیویٹیز ہوئیں گی تو گریجویشن کی ڈگری ملے گی. لہٰذا جو ہے وہ ہمارے کلبز کی طرف سے تھوڑی سی کوتاہی ہوتی ہے, تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ہر کلب کو موٹیویٹ کریں کہ یوتھ کو ساتھ لے کے چلیں. تھینک یو. جی راشد صاحب شکریہ. یقین امید ہے کہ آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا. تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ اور بھی کالرز ہیں, ابھی ہم ان کو بھی لائن پہ لیتے ہیں, لیکن آڈینس اور ناظرین ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم دوبارہ ملتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. تھینک یو.